दीन मुस्तफा। दुनिया की किताबों पे नजर बाद में रखना, बच्चों को पहले हाफिज कुरान बना लो, क्योंकि बच्चा जब हाफिज होगा तो तेरे सरहाने खड़े होकर दुआ करेगा। अगर बच्चा तेरा आलिम होगा तो तेरा जनाजा उठता होगा, तेरा बेटा दुआ करता होगा रब्बना ग़फ़िरली वले वालिदैया, मेरे मौला मेरे वालिदैन को बख्श दे। अगर तेरा बेटा हाफिज होगा, अगर तेरा बेटा आलिम होगा तो हर नमाज में तेरे लिए बख्शिश की दुआ करेगा। अगर तेरा बेटा हाफिज होगा, अगर तेरा बेटा आलिम होगा, तेरी कब्र पे जाकर के फातिहा पढ़ के आएगा। वरना अगर अपनी औलाद को तुमने दुनियावी तालीम दी तो वो दुनियावी कामों में इतना घुल मिल जाएंगे, इतने मुस्तगरक हो जाएंगे कि तेरी कब्र पे कोई फातिहा पढ़ने वाला नसीब नहीं होगा। इसलिए याद रखना प्यारे मुसलमानों, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा नाम हमेशा जिंदा रहे, उलमा इकराम मेरी बात की तायीद करेंगे, अगर तुम ये चाहते हो कि मेरा नाम कभी मिटे नहीं, अगर तुम ये चाहते हो कि मेरा नाम हमेशा जिंदा रहे, तो अपने बच्चों को हाफिज और आलिम दीन बना देना। कभी तुम्हारा नाम नहीं मिटेगा। जब भी तुम्हारा जिक्र आएगा फला हाफिज के वालिद साहब, जब भी तुम्हारा नाम आएगा फला आलिम दीन के वालिद साहब। हज़रात इसलिए याद रखना, जिन्होंने अपने बच्चों को दुनियावी तालीम के अंदर डाला उनका नामो निशान मिट गया, लाखों रुपये खर्च करके चले गए। और जिसने अपने बच्चे को मदरसे की टूटी हुई चटाई पे बिठा करके मदीने वाले मुस्तफा का कुरान दिया, उसने कुरान को हिफ्ज करके चंद सालों के बाद में रसूलुल्लाह के मुसल्ले पे खड़े होकर के नमाज पढ़ाता हुआ नजर आता है। अगर उसका बाप गली से गुजरता है तो लोग उसे सलाम करके कहते हैं हमारी मस्जिद के इमाम के वालिद जाते हैं। इसलिए याद रखना, बच्चों को हाफिज कुरान बनाओ। मैं ये नहीं कहता इंजीनियर ना बनाओ, मैं ये नहीं कहता डॉक्टर ना बनाओ, मैं ये नहीं कहता प्रोफेसर ना बनाओ। जरूरी है आज के दौर में ये तालीम भी, लेकिन पहले अपने मजहब की तालीम दो, पहले अपनी शरीयत की तालीम दो, पहले अपने दीन की तालीम दो। मैंने यूनिवर्सिटी का जायजा लिया है, मैंने कॉलेजों का जायजा लिया है। अगर तुमने शरीयत का इल्म दे के बच्चों को नहीं भेजा तो ऐसी ऐसी मुहिम चल रही है। ईसा इज द गॉड कहा जाता है, ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहा जाता है, और तुम्हारे बच्चे शौक से वो बात बोलते हुए नजर आते हैं जिसका इनकार कुरान ने किया है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे नहीं बल्कि अल्लाह के पैगंबर, अल्लाह के रसूल हैं। ये ईसाइयों का अकीदा है कि वो ईसा को खुदा का बेटा कहते हैं। तुम अपने बच्चों को शरीयत का इल्म नहीं दोगे तो वो उन्हीं की बोली बोलते हुए नजर आएंगे। इसलिए अपने बच्चों को इतना ट्रेनिंग करके भेजो, अपने बच्चों को इतनी तालीम दे करके भेजो कि जब वो कॉलेज में जाए, जब वो यूनिवर्सिटी में जाए तो अपना ईमान बचा ले। कुरान की तालीम दो, कुरान का इल्म उसके सीने में दो। बच्चा जब कुरान पढ़ा हुआ होगा तो तुम्हारे इंतकाल के बाद हाथ उठा के तुम्हारे लिए बख्शिश की दुआ करेगा। हज़रात, तो कुरान जिसके सीने में महफूज है, अब एक मिसाल कुरान से और समझा दूं, तकरीर तो मुझे बहुत सारी करनी है आज आपके सामने। बात कुरान की आ गई है, कुरान की बात भी मैं किसी मकसद के तहत लेके आया हूँ, वो मकसद अभी मेरा आपके सामने आएगा। अल्लाह ने कुरान में फरमाया लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशिअम मुतसद्दिअम मिन खशियतिल्लाह। अल्लाह फरमाता है अगर हम कुरान को पहाड़ पर नाज़िल फरमा देते तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता अल्लाह के खौफ से। पहाड़े हैं क्या? पहाड़ अल्लाह की मेखें हैं। कालम देखें, आपने घर मकान बनाते हो तो कालम गाड़ते हो नहीं गाड़ते हो, जमीन से लेके जाते हो मकान बनाने के लिए। कालम, मेखें, कीले, तो पहाड़ मेखें हैं, कालम है, कीले हैं। जब अल्लाह ने जमीन को पानी के ऊपर बिछाया तो बुखार भाप की वजह से जमीन हिलने लगी, जमीन में ठहराव नहीं था, हिला। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसके हिलन को दूर करने के लिए पहाड़ों को पैदा किया। जब पहाड़ गाड़े, कुरान में अल्लाह ने सूरह नबा 30वां पारा खोल के देखे, रब फरमाता है वल जिबाला औतादा व खलकनाकुम अज़वाजा, हमने पहाड़ों को मेखे बनाया, हमने पहाड़ों को कीले बनाया। तो पहाड़ जैसी मजबूत चीज कुरान का एक हर्फ अपने ऊपर न ले पाए, क्योंकि कुरान में जलाल है, और जलाल इतना कि अगर एक हर्फ भी पहाड़ पर नाजिल हो जाए तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाए अल्लाह के खौफ से। पहाड़ जैसी मजबूत चीज
قرآن کا ایک حرف اپنے دامن میں نہ سمیٹ پائے، اور ہماری قوم کے چھوٹے چھوٹے بچوں نے 30 پارے اپنے سینے میں سجا لیے، 30 پارے اپنے سینے میں سجا لیے۔ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے اور ان حافظوں کے سینوں کو تو جل کے راکھ ہو جانا چاہیے تھا، ان حافظوں کے سینوں کو تو جل کر کے خاکستر ہونا چاہیے تھا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ یہ 30 پارے لے کر کے جہاں چاہتے ہیں وہاں چلے جاتے ہیں، لیکن ان کے سینے کا کبھی کچھ نہیں ہوتا۔ اور پہاڑ جیسی چیز ریزہ ریزہ ہو جائے، اگر ایک حرف بھی قرآن کا پہاڑ پہ نازل ہو جائے، اس کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا۔ کبھی تم نے اس کا مطلب کبھی غور و فکر کیا؟ تو سنو، یہ بھی میں قرآن سے جواب دے دوں تاکہ آپ یہ نہ سمجھو مولانا اپنی طرف سے کوئی بات کہہ گئے۔ دیکھو قرآن کریم کے اندر جلال ہے۔ حضرات اب مثال سے سمجھا دوں، یہ جو روشنی آ رہی ہے، یہ جو بلب جل رہے ہیں، یہ مجھے بتاؤ یہ ڈائریکٹ پاور ہاؤس سے تم نے تار لگائے ہیں یا ٹرانسفارمر کے ذریعے لگائے ہیں؟ ذرا بولو محبت سے۔ ٹرانسفارمر کے ذریعے تار لگائے ہیں۔ ٹرانسفارمر کے ذریعے جب تار لگائے تو گھر کا بلب روشن ہوا، فریج چلنے لگا، واشنگ مشین چلنے لگی، کولر چلنے لگا۔ اچھا ڈائریکٹ جا کے پاور ہاؤس میں لگا دو تو تمہارے گھر کا سامان بچے گا؟ اے سی الگ پھکی ہوئی ہوگی، کولر الگ دھوئیں دے رہا ہوگا، واشنگ مشین میں سے الگ دھواں نکل رہا ہوگا۔ ڈائریکٹ پاور ہاؤس میں لگا دو تو گھر کا سارا سامان جل جائے، اور جب وہی چیز ٹرانسفارمر سے ہو کر کے تمہارے گھر میں آئی تو سارا سامان اپنی جگہ پہ کام کرنے لگا۔ اب سنو، اللہ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، یہ قرآن کہاں نازل ہوا ہے؟ رب قرآن میں فرماتا ہے، پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا، نزل بہ الروح الامین لتکون من المنذرین۔ پروردگار عالم نے قرآن کریم کو جبرائیل علیہ السلام کو دے کر کے بھیجا۔ جبرائیل علیہ السلام قرآن لے کر کے آئے، نزل بہ الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین۔ جبرائیل علیہ السلام نے قرآن کو مدینے والے مصطفیٰ کے دل پر اتارا ہے، نبی کے ٹرانسفارمر پر اتارا ہے، نبی کے دل پر اتارا ہے۔ اگر بات سمجھ میں آ جائے تو ایک بھائی بھی خاموش نہیں رہے گا۔ پروردگار عالم نے قرآن میرے نبی کے دل پر اتارا ہے۔ قرآن میں جلال تھا، نبی کے سینے میں جمال تھا۔ نبی کا سینہ حسن و جمال کا پیکر ہے۔ جب جلالی قرآن جمالی سینے پہ اترا تو میرے مدینے والے مصطفیٰ نے اس جلالی قرآن کو جمال میں تبدیل کر کے اپنی قوم کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو عطا فرما دیا۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنے سینے میں قرآن کو محفوظ کر لیا، انہوں نے اپنے سینے میں قرآن کو سجا دیا۔ اس لیے اے پیارے مسلمانوں، بخشش کی راہ مومنوں آسان بنا لو، اپنے لیے نجات کا سامان بنا لو۔ دنیا کی کتابوں پہ نظر بعد میں رکھنا، بچوں کو پہلے حافظ قرآن بنا لو۔ آج اسی قرآن کو مٹانے کی بات کی جا رہی ہے۔ آج اسی قرآن کے اندر سے 26 آیتیں نکالنے کی بات کی جا رہی ہے۔ تم کو نہیں پتا قرآن کے اندر سے 26 آیتیں نکالنے کی وسیم رضوی نے اپیل دائر کی ہے کہ قرآن کے اندر 26 آیتیں آتنکواد کا پیغام دیتی ہیں، ان آیتوں کو نکال دینا چاہیے۔ ارے تم کو کیا پتا، اس کے کہنے سے قرآن مٹے گا نہیں۔ اس سے پہلے بہت لوگ آئے جنہوں نے قرآن کو مٹانے کی بات کی۔ جنگ یمامہ کے اندر تقریباً 400 حافظ قرآنوں کو شہید کیا گیا تاکہ قرآن مٹ جائے۔ روس کے اندر سے ہر گھر سے حافظ قرآن کو نکال کر کے چوراہے پہ کھڑا کر کے گولیوں سے انگریزوں نے بھون دیا تاکہ قرآن ختم ہو جائے۔ لیکن قسم خدا کی تاریخ بتاتی ہے قرآن کو مٹانے کی بات کرنے والوں کی نسلیں مٹ گئی، لیکن میرے قرآن کا ایک زیر و زبر بھی نہیں بدل پائے۔ ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا۔ ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا۔ بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ دے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا۔ بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ مثال یہ اس لیے کہا گیا تاکہ ہم دنیا والوں کو یہ پیغام دے دیں کہ قرآن
जो नबी पर नाजिल हुआ था उसको जमा कराया है हजरत अबू बकर सिद्दीक ने, उसको जमा कराया है हजरत उस्मान गनी, हजरत उमर फारूक आजम ने। अगर 26 आयतें निकाल ली जाएंगी, अगर कोर्ट आदेश दे देगा और 26 आयतें उससे निकाल दी जाएंगी तो हम दुनिया वालों से ये कह देंगे देखो कुरान के अंदर अबू बकर सिद्दीक ने बढ़ाया था, उमर फारूक आजम ने बढ़ाया था, उस्मान गनी ने बढ़ाया था। इसलिए ये पैगाम जब हम कौम को देंगे तो पता चल जाएगा कौम को कि जैसा कुरान नबी पे नाजिल हुआ था अब वो कुरान वैसा नहीं है बल्कि घटा बढ़ा दिया गया है। तो ऐ पासा में रहने वाले जिंदा दिल मुसलमानों, अगर इनका ये अकीदा मान लिया जाए तो डायरेक्ट हमला खुदा की जात पे होगा, क्योंकि परवरदिगार 14वें पारे में फरमाता है नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने कुरान को नाजिल किया है और हम ही कुरान की हिफाजत करने वाले हैं। कुरान करीम किताब के जरिए नहीं चला है, कुरान चला है तो हाफिज़े कुरान के जरिए। सारी किताबें उठा करके एक कमरे में बंद कर दो, उसके बाद तुम ये कहो कि जैसा कुरान नबी पे नाजिल हुआ था क्या कोई है वैसा कुरान सुनाने वाला? तो कसम खुदा की तुम्हारे बासा शरीफ के अंदर सैकड़ों हाफिज़े कुरान ऐसे खड़े हो जाएंगे जो कह देंगे कि हमारे सीने में आज भी वो कुरान महफूज है। तो कुरान का कोई ज़ेरो ज़बर नहीं बदल सकता, कोई नुक्ता कुरान का नहीं बदल सकता। हर चीज का बयान कुरान के अंदर मौजूद है, हर चीज का जिक्र कुरान के अंदर मौजूद है। इसलिए आज मैंने ये बात आपके सामने जिक्र कर दी। बात कहां से कहां निकली, कहां पहुंच गई। मैं अर्ज ये कर रहा था कि दौलत में सुकून नहीं, पावर में सुकून नहीं, इक्तिदार में सुकून नहीं, फिर सुकून है कहां? तो कुरान से पूछो, कुरान तू बता, हर चीज का बयान तेरे अंदर मौजूद है, कुरान बता सुकून है कहां? तो कुरान जवाब देता है अल्लाह कान खोल करके सुन लो, दौलत में सुकून नहीं, पावर में सुकून नहीं, इक्तिदार में सुकून नहीं, हुकूमत में सुकून नहीं, औलाद में सुकून नहीं, बेज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। कान खोल करके सुन लो, अगर दिलों को चैन मिलता है तो अल्लाह के जिक्र से मिलता है, दिलों को राहत मिलती है तो अल्लाह के जिक्र से मिलती है। ना दौलत से, ना दुनिया से, ना घर आबाद करने से, ना दौलत से, ना दुनिया से, ना घर आबाद करने से तसल्ली दिल को मिलती है खुदा को याद करने से। दिलों को चैन अल्लाह के जिक्र से मिलता है। उलमाए किराम बैठे हैं, मेरे बुजुर्ग बैठे हैं, इमाम साहब किबला, सबकी तवज्जो चाहता हूं। अब एक सवाल और उसका जवाब। दिलों को चैन अल्लाह के जिक्र से मिलता है, लेकिन मिलता क्यों है? कभी गौर किया? दिलों को चैन अल्लाह के जिक्र से मिलता है, लेकिन मिलता क्यों है? वो भी कुरान से साबित कर दिया। अल्लाह ने इंसान को पैदा किया तो दो चीजों से मुरक्कब किया, एक है जिस्म, एक है रूह। जिस्म को अल्लाह ने अलग पैदा किया है चार चीजों से, आग, पानी, मिट्टी, हवा। समझ रहे हैं मेरी बात? समझ रहे हैं? वैसे 15 मिनट हो चुके हैं वैसे आपके, अगर आप में से कोई जाना चाहे तो इजाजत है मेरी तरफ से, लेकिन मैं जो बात बता रहा हूँ अगर एक भाई ने भी अमल कर लिया तो आज किसी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखो क्या क्या बीमार पड़ता है इंसान के जिस्म में। इंसान के जिस्म को अल्लाह ने दो चीजों से मुरक्कब किया, एक है जिस्म, एक है रूह। जिस्म को अल्लाह ने चार चीजों से बनाया, आग, पानी, मिट्टी, हवा। यही वजह है कि जब इंसान बीमार पड़ता है, जब उसे कोई बीमारी लगती है तो उसका इलाज इन्हीं चार चीजों से होता है। बहुत गौर से सुनना, जब बीमार पड़ता है तो उसका इलाज इन्हीं चार चीजों से होता है। अब तो अंग्रेजी दवा का ज्यादा दौर है ना, पहले हकीम लोग इलाज करते थे देसी दवा से, देसी जड़ी बूटियों से। क्या करते थे, एक पौधा लेकर के आए, उसे मिट्टी में गाड़ दिया, मिट्टी में गाड़ा, अब सिर्फ मिट्टी से पौधा परवान नहीं चलेगा, उसमें पानी डालते थे। अब सिर्फ पानी से काम नहीं चलेगा, उसे धूप लगना जरूरी है, धूप की हरारत। जब धूप की हरारत लगी, अब सिर्फ धूप से भी काम नहीं चलेगा, उसे हवा लगना भी जरूरी है। जब चारों चीजें उसे लगी तब पौधा परवान चढ़ा। तो किसी हकीम ने उसकी जड़ से इलाज किया, किसी ने पत्ती से इलाज किया, किसी ने टहनी से इलाज किया। पहले इस तरह से इलाज होता था। तो पता चला कि जब जिस्म बीमार होता है तो उसका इलाज इन्हीं चार चीजों से होता है। अच्छा, जब जिस्म बीमार होता है तो पता कैसे चलता है? जब बिरयानी अच्छी नहीं लगती तो जिस्म बीमार है, जब कोरमा अच्छा नहीं लगता तो जिस्म बीमार है, जब जर्दा अच्छा नहीं लगता तो जिस्म बीमार है, जब दस्तरखान अच्छा नहीं लगता तो जिस्म बीमार है। ये पता चल गया कि जब दस्तरखान
اچھا نہیں لگتا ہے تو جسم بیمار ہے، جب کھانا اچھا نہیں لگتا ہے تو جسم بیمار ہے۔ اچھا جب روح بیمار ہوتی ہے تو اس کا پتہ کیسے چلتا ہے؟ اب آپ سوچتے ہو گے بریلی شریف سے آنے والا یہ سنگل باڈی کا مولانا، اس نے دو چیزیں ایک وجود میں بیمار دکھا دی، ایک جسم الگ بیمار ہو رہا ہے، روح الگ بیمار ہو رہی ہے۔ میں قرآن سے ثابت کر سکتا ہوں جسم الگ بیمار ہوتا ہے، روح الگ بیمار ہوتی ہے۔ ہر چیز قرآن میں ہے، ہر چیز قرآن میں۔ اعلیٰ حضرت کسی یونیورسٹی میں پڑھنے نہیں گئے تھے، ایک دن ABCD رٹ رہے تھے اعلیٰ حضرت، تو آپ کے دادا نے دیکھا، بولے بیٹا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا یہ انگریزی اس لیے یاد کر رہا ہوں تاکہ فتوے میں ضرورت پڑے گی۔ تو فرمایا بیٹے ہر چیز قرآن کے اندر ہے، تم قرآن پہ غور و فکر کرو، یہ علم تو ایسے ہی تمہیں حاصل ہو جائے گا۔ اور اٹھا لو فتویٰ رضویہ، جس نے جس زبان میں فتویٰ مانگا میرے امام نے اسی زبان پہ فتویٰ دیا۔ اٹھا لو، کسی کالج میں پڑھنے نہیں گئے، لیکن واہ کیا شان ہے ان کے علم کی۔ دیکھو جسم الگ بیمار ہوتا ہے، روح الگ بیمار ہوتی ہے۔ جب کھانا اچھا نہیں لگتا تو جسم بیمار ہے، اور جب روح بیمار ہوتی ہے تو پتہ کیسے چلتا ہے؟ تو آج اپنا اپنا علاج کر کے چلے جانا، جلسوں میں آ کر کے اٹھ کر کے چلے جاتے ہو، یہ بھی آج یہی اسی جلسے سے یہ بھی علاج کر کے میں جاؤں گا۔ حضرات غور سے سننا، جب جسم بیمار ہوتا ہے، جب دسترخوان اچھا نہیں لگتا تو جسم بیمار ہے، اور روح بیمار ہوگی تو پتہ کیسے چلے گا؟ جب نمازوں میں دل نہیں لگتا تو روح بیمار ہے، جب روزے رکھنا اچھا نہیں لگتا تو روح بیمار ہے، جب مالک نصاب ہونے کے باوجود زکوٰۃ دینا اچھا نہیں لگتا تو روح بیمار ہے، جب صاحب استطاعت ہونے کے باوجود حج کو جانا اچھا نہیں لگتا تو روح بیمار ہے، جب صحابہ کی توہین اچھی لگتی ہے تو روح بیمار ہے، جب صدیق کی صداقت اچھی نہ لگے تو روح بیمار ہے، جب عمر کی عدالت اچھی نہ لگے تو روح بیمار ہے، جب عثمان کی سخاوت اچھی نہ لگے تو روح بیمار ہے، جب علی کی شجاعت اچھی نہ لگے تو روح بیمار ہے، جب امام حسین کی شہادت میں کمیاں نکالنے کا ہنر آ جائے تو سمجھ لینا روح بیمار ہے، جب امام اعظم کی امامت میں کمی نکالنے کا جب تمہارے اندر بیماری پیدا ہو جائے تو سمجھ لینا روح بیمار ہے۔ ارے جب جھوٹ بولنا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب دھوکہ دینا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب تقریب خاریت کاری اچھی لگے تو روح بیمار ہے، جب ایک دوسرے کے اوپر ظلم کرنا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب ایک دوسرے کو گالی دینا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب ایک دوسرے کو غلط مقدموں میں پھنسانا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب کسی کی زمین پر ناجائز قبضہ کرنا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب کسی کے پلاٹ پہ قبضہ کرنا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب شراب پینا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب جوا کھیلنا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، ارے جب زنا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب ایک دوسرے کو گالیاں دینا اس پہ ظلم و ستم اچھا لگے تو روح بیمار ہے، ارے جب صداقت اچھی نہ لگے تو روح بیمار ہے، جب لیاقت اچھی نہ لگے تو روح بیمار ہے، جب سیادت اچھی نہ لگے تو روح بیمار ہے، ارے پیارے مسلمانوں جب بیواؤں کو ستانا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، جب یتیموں کا مال ہڑپ کرنا اچھا لگے تو روح بیمار ہے، ارے جب جسم بیمار ہوتا ہے تو اس کا علاج دوا سے ہوتا ہے، اور جب روح بیمار ہوتی ہے تو اس کا علاج کیسے ہوتا ہے؟ تو آؤ یہ بھی قرآن سے پوچھتے ہیں، اے قرآن یہ بتا جب جسم بیمار ہوگا تو علاج دوا سے ہو جائے گا، جب روح بیمار ہوگی تو اس کا علاج کیسے ہوگا؟ تو قرآن جواب دیتا ہے، 15واں پارہ اٹھا کے دیکھو، رب ارشاد فرماتا ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي۔ قرآن پیغام دیتا ہے پہلے یہ پتہ لگا روح کا تعلق کس سے ہے، پہلے یہ پتہ لگا روح کا کنیکشن کس سے ہے، پہلے یہ پتہ لگا روح ریلیٹڈ کس سے ہے، پہلے یہ پتہ لگا روح کنیکٹڈ کس سے ہے۔ ہم نے کہا قرآن تو ہی بتا دے، تو قرآن جواب دیتا ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي۔ وہ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، روح تو حکم رب کا نام ہے، روح تو اللہ کے حکم سے ایک شے ہے، ارے روح کا تعلق پروردگار عالم سے ہے، روح کا کنیکشن مولا سے ہے، روح ریلیٹڈ مولا سے ہے، روح کنیکٹڈ مولا سے ہے۔ ارے جب جسم بیمار ہوتا ہے تو علاج دوا سے ہوتا ہے، اور جب روح بیمار ہوتی ہے تو علاج ذکر خدا سے ہوتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، علامہ فرمان منظری۔ یہی وجہ ہے کہ خانقاہوں کے اندر حلقہ ذکر کی محفل سجتی تھی۔ حضور سرکار باسا، حضور سرکار مسولی، حضور وارث پاک، ان
औलिया किराम की बारगाहों में जिक्र की महफिलें सजती थी, बाकायदा हल्का जिक्र होता था। सहाबा ने पूछा अय्यो जिक्र अफदल या रसूल अल्लाह सबसे अफजल जिक्र क्या है? नबी फरमाते हैं अफदल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे बेहतर जिक्र कलमा शरीफ पढ़ना है। आला हजरत अल मलफूज शरीफ में फरमाते हैं जो 70,000 मरतबा कलमा शरीफ पढ़ करके अपने मरहूम के लिए ईसाले सवाब कर दे, 70,000 मरतबा कलमा शरीफ पढ़ के अपने मरहूम के लिए ईसाले सवाब कर दे तो अल्लाह ताला उसके मरहूम को भी बख्श देता है और कलमा पढ़ने वाले को भी बख्श देता है। सबसे अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह। तो इस दिल के ऊपर गुनाह करते करते काला मैल जमा हो जाता है, दिल सिया पड़ जाता है। हदीस में जब कोई एक वक्त की नमाज छोड़ता है तो अल्लाह उसके दिल पर एक काला नुक्ता पैदा कर देता है, और दूसरे वक्त की छोड़ता है तो वो नुक्ता बड़ा होता चला जाता है, नमाजें छोड़ता जाता है, दिल सिया हो जाता है। फिर आलिम कितनी भी अच्छी तकरीर करे कुछ समझ में नहीं आता, कितनी भी अच्छी नाते पढ़ो कुछ मजा नहीं आएगा। मस्जिद में जाएगा इमाम साहब बहुत टाइम हो गया, कितनी देर में नमाज पढ़ाएंगे, जुमे की घड़ी देखना शुरू। कोई ईद के दिन जाएगा, पूरी साल नमाज नहीं पढ़ी, ईद के दिन सबसे आगे सफ में बैठेगा, बार बार बहुत टाइम लगा दिया इमाम साहब ने, बार घर की याद आ रही, सिवई खाने की लग रही है, बकरा ईद के दिन गोश्त खाने की लग रही है। वजह क्या है? कभी गौर नहीं किया, दिल सिया पड़ चुका है, इसलिए तुम्हें अल्लाह के जिक्र में मजा नहीं आता। दिल काला पड़ चुका है, इसलिए अल्लाह के जिक्र में तुम्हें लुत्फ नहीं मिलता। इसका इलाज क्या है? बुजुर्ग फरमाते हैं, जो हल्का जिक्र की महफिल सजती थी वो फरमाते थे ला को खींच करके इल्लल्लाह पे जो गिराते हैं तो दिल के ऊपर जो काला मैल जमा होता है वो इल्लल्लाह की ज़र्ब से दूर हो जाता है। इसलिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हल्का जिक्र की महफिल सजती थी बुजुर्गों की बारगाह में। फिर वो उस जिक्र की बरकत से अल्लाह ताला उनके दिल को मदीने वाले मुस्तफ़ा की मोहब्बत का मदीना बना देता। फिर वो अल्लाह के जिक्र में उन्हें मजा आता था, अल्लाह के जिक्र में उन्हें लुत्फ मिलता था। अब मैंने कई दो बातें आपके सामने बयान की, बहुत गौर से सुनना। एक है जिस्म, एक है रूह। जिस्म को अल्लाह ने 4 चीजों से पैदा किया, आग, पानी, मिट्टी, हवा, और रूह हुक्म रब का नाम है। रूह अल्लाह के हुक्म से एक शय है, रूह मरती मिटती नहीं है, बदन से निकाल ली जाती है। मौत जिस्म को आती है, रूह को नहीं आती, रूह निकाल ली जाती है। हजरात अब रूह में भी 2 चीजें हैं। अब जिस आस्ताने के कुर्ब में आके बोल रहा हूँ उनकी शख्सियत भी मैं आपको बता दूं कि वो कितनी बड़ी शख्सियत है। हजरात अब रूह में भी 2 चीजें हैं, एक है रूह और एक है रूहानियत। एक है रूह और एक है रूहानियत, दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। जैसे इंसान इंसानियत, आदमी आदमियत, फर्क है। मैं बहुत भूखा हूँ, प्यासा हूँ, और मेरे सामने हुजूर साहिब सज्जादा ने पानी ला करके रख दिया। मैं पानी पीने के लिए जब बैठा तो इतने में एक शख्स और आ गया, मुझसे बोला कि मुझे बहुत प्यास लगी है। अब बजाय उससे मैं ये कहने के भाई मुझे खुद प्यास लगी है, मैं अपना पानी उठा के उसे दे दूं, ये इंसान नहीं बल्कि इंसानियत पिला रही है। ये आदमी नहीं बल्कि आदमियत पिला रही है। इंसान और इंसानियत में फर्क है, आदमी और आदमियत में फर्क है, ऐसे ही रूह और रूहानियत में फर्क है। दुनिया में आने वाले तो बहुत हैं और दुनिया से जाने वाले भी बहुत हैं। यूं तो हर मरने वाले पे हजारों रोने वाले होते हैं। किसी के मरने पे बाजार बंद रहता है, किसी के मरने पर गांव में गम मनाया जाता है, किसी के मरने पे दुकानें बंद रहती हैं, किसी के मरने पर कस्बा बंद रहता है, किसी के मरने पे शहर बंद रहता है। यूं तो हर मरने वाले के लिए कोई ना कोई रोने वाला होता है। लेकिन आज जब मैं दुनिया का जायजा लेता हूं तो आज इस दुनिया के पुरफितन माहौल में मैं देखता हूं किसी को किसी के लिए वक्त नहीं है। अगर किसी के यहाँ इंतकाल हो जाए, खबर की जाए भाई तुम्हारा फला अजीज इस दुनिया से चला गया, वो फोन पे पूछता है मिट्टी किस वक्त होगी, कहाँ जोहर की नमाज के बाद होगी। वो अपने घर से उसी वक्त चलता है जिस वक्त में नमाज जनाजा का वक्त होता है। अगर किसी के यहाँ शादी होती है तो वो पूछता है भाई खाना कब खिलाओगे, कहाँ मगरिब की नमाज के बाद खाना मिलेगा। वो अपने घर से उसी वक्त चलता है जिस वक्त खाना खिलाने का वक्त होता है। पता चला किसी का इंतकाल हो जाए तो आदमी के पास में टाइम नहीं है, किसी के यहाँ शादी का मौका हो तो आदमी के पास में वक्त नहीं है। हजरात इस दुनिया में हम जो जी
رہے ہیں، یہاں کوئی کسی کے لیے وقت نہیں دے رہا ہے۔ اس دنیا میں جانے والے تو بہت ہیں، پڑوسی مر جائے پڑوسی بھلا دیتا ہے، باپ مر جائے بیٹا بھلا دیتا ہے، دوست مر جائے دوست بھلا دیتا ہے، بیوی مر جائے شوہر بھلا دیتا ہے، شوہر مر جائے بیوی بھلا دیتی ہے، ارے بھائی چلا جائے بھائی بھلا دیتا ہے، بہن مر جائے بھائی بھلا دیتا ہے، بھائی مر جائے بہن فراموش کر دیتی ہے۔ لیکن اس دنیا کے اندر کچھ شخصیتیں ایسی بھی ہیں جو اس دنیا سے گئی ہیں، لیکن آج بھی دنیا والے ان کو یاد کر رہے ہیں، آج بھی دنیا والے ان کو یاد کر کے آنکھوں سے آنسو بہا رہے ہیں۔ تاریخ اٹھا کر کے دیکھو، کربلا کے میدان میں میرے آقا امام حسین نے 72 جانثاروں کے ساتھ میں جام شہادت نوش کیا ہے۔ سن ہجری 60 کے بعد میں جام شہادت نوش کیا، تب سے لے کر کے آج تک جب بھی محرم کا مہینہ آتا ہے، جب بھی کوئی سا بھی مہینہ ہو، ہم امام حسین کی یاد مناتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بغداد کے غوث اعظم کو 11ویں کے مہینے میں ہم یاد کرتے ہیں، غریب نواز کو چھٹی شریف کے موقع پہ یاد کرتے ہیں، جب 14 رجب آتی ہے ہم سید سالار مسعود غازی کو یاد کرتے ہیں، اور جب شوال کا مہینہ آتا ہے ہم سرکار مسولی کو یاد کرتے ہیں، ہم سرکار باسا کو یاد کرتے ہیں۔ حضرات میں سوچ میں پڑ گیا، جب ربیع الاول شریف کی 13 تاریخ آتی ہے ہم صابر پاک کو یاد کرتے ہیں۔ ارے دنیا سے جانے والے تو بہت ہیں، پڑوسی مر جائے پڑوسی بھلا دے رہا ہے، بیوی مر جائے شوہر بھلا دے رہا ہے، باپ مر جائے بیٹا بھلا دے رہا ہے، لیکن اس دنیا سے جانے والے بہت ہیں۔ کچھ شخصیتیں وہ ہیں جو اس دنیا سے گئی ہیں تو وہ اپنے رب کو راضی کر کے گئی ہے، اپنے رسول کو راضی کر کے گئی ہے، اور وہ صرف روح والی نہیں تھی بلکہ روحانیت والی شخصیتیں تھیں۔ اس لیے سرکار باسا کو آج بھی دنیا یاد کر رہی ہے، آج بھی غازی پاک کو دنیا یاد کر رہی ہے، آج بھی وارث پاک کو دنیا یاد کر رہی ہے، آج بھی اعلیٰ حضرت کو پوری دنیا یاد کر رہی ہے، آج بھی سرکار مسولی کو پوری دنیا یاد کر رہی ہے، اور پوری دنیا یہ پیغام دے رہی ہے بنی اس دانے پانی میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، بنی اس دانے پانی میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، زمین پہ چاند تاروں کی طرح تابندہ رہتے ہیں۔ پتہ چلا عزیز مر رہا ہے، عزیز بھلا دے رہا ہے، لیکن ان شخصیتیں جو دنیا سے گئی ہیں یہ کیا کر کے دنیا سے گئی ہیں کہ لوگ رات کے 1 بجے یہاں بیٹھ کے سرکار باسا کا ذکر سن رہے ہیں، 1 بجے بیٹھ کر کے حضور غازی پاک کا چرچا سن رہے ہیں۔ کیا وجہ ہے آج جب کسی کو کسی کے لیے ٹائم نہیں ہے تو کیوں تم سرکار باسا کو ٹائم دے رہے ہو، کیوں تم سرکار باسا کا ذکر سن رہے ہو؟ تو سنو، رب قرآن میں فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، بے شک وہ لوگ جو اچھے کام کریں اور ایمان لائیں اور اچھے کام کریں، اللہ ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ سرکار باسا نے اپنے رب کو راضی کیا ہے، اپنے رسول کو راضی کیا ہے، دنیا داروں کو راضی نہیں کیا، مدینے والے مصطفیٰ کو راضی کیا، اور جب دنیا سے جا رہے تھے تو میرے امام کی زبان میں یہ کہتے جا رہے تھے لحد میں عشق رخے شہ کا داغ لے کے چلے، لحد میں عشق رخے شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے۔ اسی لیے آج پوری دنیا ان کو یاد کر رہی ہے، اسی لیے آج پوری دنیا ان کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر رہی ہے۔ آج جب بھی دیکھو ان کے مزار پہ میلہ لگا رہتا ہے، بہرائچ میں چلے جاؤ آج بھی غازی پاک کے آستانے پر میلہ لگا رہتا ہے۔ کیسی روحانیت والے تھے حضور سید شاہ عبد الرزاق باسوی، ذرا محبت سے بولو سبحان اللہ، کیا روحانیت کا مقام تھا۔ آپ کو اگر سچی محبت ہے اس ہستی سے تو ایک بھائی بھی آج باسا شریف میں خاموش نہیں رہے گا۔ جب ماں کے شکم میں تھے تو ایک بہت بڑے اللہ کے ولی، بہت بڑے مجذوب، نام تھا چاند شاہ، آ کر کے کھڑے ہو کے کہتے ہیں اس گھر میں سورج گرنے والا ہے، اس گھر میں سورج گرنے والا ہے۔ گھر والے گھبرا گئے، ارے یہ تو مجذوب ہے، اس کی زبان سے جو نکل جاتا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے۔ مولانا روم فرماتے ہیں گفتہ اللہ بود گرچہ الحلقوم عبداللہ بود، ارے جو اللہ کے بندے کی زبان سے نکلتا ہے وہ عین اللہ کا فرمان ہوتا ہے، وہ خدا کا فرمان ہوتا ہے۔ لوگ ڈر گئے کہ اس کی زبان سے یہ کیا نکل رہا ہے کہ سورج اس آنگن میں گرنے والا ہے۔ حضرات جب
کئی دن کے بعد میں حضور سرکار باسا سید شاہ عبدالرزاق باسوی کی ولادت ہوتی ہے، تب چاند شاہ علیہ الرحمت و رضوان مجذوب آتے ہیں اور آ کر کے کہتے ہیں ارے وہ سورج گر چکا ہے، وہ سورج طلوع ہو چکا ہے، اب سورج طلوع ہو گیا ہے، اب چاند کے غروب ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ اس کے بعد غازی پور کے جنگلوں میں ان کا جنازہ پایا گیا اور دنیا کو وہ یہ پیغام دے کر کے چلے گئے، اے پاسا میں رہنے والے زندہ دل مسلمانوں سنو، اپنی قسمت پہ ناز کرو، کیونکہ جس شخصیت کو سورج سے تعبیر کر کے ایک مجذوب گیا تھا، اور سورج کی شان یہ ہے کہ سورج کسی کو چہرہ دیکھ کے روشنی نہیں دیتا ہے، سورج جتنی روشنی امیر کے گھر میں دیتا ہے اتنی ہی روشنی غریب کے گھر میں بھی دیتا ہے۔ کیونکہ سورج یہ نہیں دیکھتا یہ امیر کا گھر ہے تو اس میں روشنی زیادہ دے دوں، یہ فقیر کی جھوپڑی ہے اس لیے اس میں روشنی کم دے دوں، نہیں، سورج چہرہ دیکھ کر کے روشنی نہیں دیتا ہے، بلکہ سورج چہرہ نہیں دیکھتا ہے، سورج جتنی روشنی امیر کے گھر میں دیتا ہے اتنی ہی روشنی غریب کے گھر میں دیتا ہے۔ میرے سرکار باسا کا ایسا سورج طلوع ہوتا ہے کہ وہ چہرہ دیکھ کے نہیں بانٹتے ہیں، بلکہ جو بھی ان کے آستانے پہ آ جاتا ہے اپنی جھولیاں مرادوں سے بھر کر کے جاتا ہے، اور یہی پیغام دے کے جاتا ہے ولی اس دار فانی میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، ولی اس دار فانی میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، زمین پہ چاند تاروں کی طرح تابندہ رہتے ہیں۔ دیکھو جب آپ کی عمر گود میں کھیلنے کی ہوئی تو ایک اللہ کے ولی آئے، جب آپ باسا شریف میں تو ننہال کی نا، پیدا تو رسول پور محمود آباد کے پاس ہوئے ہیں، اور یاد رکھنا خاندانی امیر تھے، خاندانی زمیندار تھے، کبھی دولت پہ تکیہ نہیں لگایا، کبھی دولت پہ بھروسہ نہیں کیا، بس راہ خدا میں نکل پڑے، اللہ اللہ کرنے لگے، اللہ اللہ کر کے۔ اور یہ بات بھی آپ کو میں بتا دوں، میں نے جو شروع میں بولا تھا نا کہ حکومت میں دولت میں سکون نہیں، تو ایک اللہ کے ولی کا یہاں ذکر بھی کر دوں، بلکہ دو شخصیتوں کا ذکر کر دوں، کیونکہ تاریخ میں دو شخصیتیں ایسی ملتی ہیں جنہیں تارک السلطنت کہا جاتا ہے۔ ایک شخصیت حضرت ابراہیم بن ادہم کی ہے، اور دوسری شخصیت کی چھوچا کی سرزمین پہ حضور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کی ہے۔ یہ دو شخصیتیں ایسی ہیں جنہوں نے حکومت کو ٹھوکر مار دی، بادشاہت کو ٹھوکر مار دی۔ جب ابراہیم بن ادہم نے بادشاہت کو چھوڑا، دریا کے کنارے آ کر کے تسبیح پڑھنے لگے، اللہ اللہ کرنے لگے، وزیر وہاں سے گزرا، بولا میرے آقا مجھے پہچانا، مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ فرمایا کون ہے؟ کہا ارے میرے آقا میں وہی وزیر ہوں جو آپ کے داہنی جانب بیٹھا کرتا تھا۔ کیا ملا میرے آقا بادشاہت چھوڑ کر؟ کیا ملا میرے آقا حکومت کو چھوڑ کر؟ اتنی بڑی سلطنت چھوڑ کے آ گئے، یہ فقیرانہ لباس پہن کے تم کو کیا مل گیا؟ اتنی بڑی بادشاہت، ہزاروں نوکر نگاہوں کے سامنے رہتے تھے، ہزاروں غلام نگاہوں کے سامنے رہتے تھے، میرے آقا بادشاہت چھوڑ کر کے کیا مل گیا آپ کو؟ فرمایا دیکھنا چاہتا ہے مجھے کیا مل گیا؟ سوئی سے کپڑا سل رہے تھے، سوئی کو سمندر کے اندر ڈال دیا، آواز لگائی لے دیکھ لے مجھے کیا مل گیا؟ فرمایا میری سوئی واپس کر دی جائے تو سمندر کی ساری مچھلیاں اپنے منہ میں ایک ایک سونے کی سوئی لے کر کے ظاہر ہو گئی۔ حضرات گرامی، وزیر حیرت سے دیکھنے لگا کون سی فیکٹری لگی ہے زمین کے نیچے کہ سونے کی سوئی نکل کے آ رہی ہے؟ آپ نے فرمایا میری والی سوئی واپس کی جائے، ساری مچھلیاں نیچے گئیں، ایک ایک چاندی کی سوئی لے کر کے ظاہر ہو گئی۔ وزیر حیرت سے دیکھ رہا ہے، فرمایا میری والی سوئی واپس کی جائے، ساری مچھلیاں چلی گئی، ایک مچھلی آپ کی سوئی لے کر کے ظاہر ہوتی ہے۔ آپ نے اپنی سوئی ہاتھ میں لے کر کے اس وزیر سے ارشاد فرمایا تو دیکھنا چاہتا ہے حکومت چھوڑ کے مجھے کیا ملا ہے؟ تو دیکھنا چاہتا ہے سلطنت چھوڑ کے مجھے کیا ملا ہے؟ تو دیکھنا چاہتا ہے شاہانہ کروں پر چھوڑ کے مجھے کیا ملا ہے؟ اے میرے وزیر کان کھول کے سن لے، جب میں بادشاہ تھا، جب حکومت کی کرسی پہ بیٹھا تھا تو تیرے جیسا وزیر میرا کہنا نہیں مانتا تھا، جب
दरियाओं पर मेरी हुकूमत है, हवाओं पर मेरी हुकूमत है, सितारों पर मेरी हुकूमत है। देख ले कायनात की हर चीज मेरा कहना मानती है। हजरात गिरामी, इसीलिए तो मौलाना रूम पुकार के कहते हैं गुफ्ते अल्लाह बुबद गर्चे अद हुलकू में अब्दुल्ला बुबद। अरे जो अल्लाह के बंदे की जुबान से निकलता है वो अल्लाह का फरमान हुआ। और दूसरी शख्सियत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी की है। कौन मखदूम अशरफ सिमनानी? वो मखदूम अशरफ सिमनानी जिन्होंने 15 साल की उम्र में हुकूमत की कुर्सी संभाली थी और जब 23 साल की उम्र हुई हुकूमत को छोड़ दिया जवानी के आलम में और छोड़ करके बादशाहत माँ से इजाजत लेके आए। माँ, अल्लाह अल्लाह में जिंदगी गुजारना चाहता हूँ, रसूल की इत्तिबा में जिंदगी गुजारना चाहता हूँ। अब मेरी माँ मुझे इजाजत दे दे, मैं पूरी जिंदगी खिदमत इस्लाम करने में गुजारना चाहता हूँ। माँ से इजाजत लेकर के आए। माँ ने कहा बेटा एक शर्त पे जाने की इजाजत दूंगी, तू पूरे लश्कर के साथ जाएगा और बेटा ताकि सिमनान वालों को ये पता रहे कि मेरा बेटा एक जंग पर गया हुआ है। कहा ठीक है माँ। पूरा लश्कर आपको सिमनान से बाहर छोड़ने के लिए आया। सब वापस चले गए। 2 वजीर आपके साथ में रहे, वो वापस नहीं जा रहे थे। तो जब वो सो गए तो आपने उन्हें भी छोड़ दिया और घोड़ा लेकर के आगे बढ़ने लगे। फिर दिल में ख्याल आया राहे खुदा में निकला हूँ, सवारी पे कैसा, घोड़ा भी छोड़ दिया, पैदल चले मेरे मखदूम अशरफ सिमनानी। तारीख बताती है बादशाहत को छोड़ा, मिला क्या? हुकूमत को छोड़ा, मिला क्या? जब शेख अलाउल हक पन्नवी की बारगाह में, जब गौसे बंगाला की बारगाह में मखदूम अशरफ सिमनानी पहुंचे और जब वहां चिल्ला काट रहे थे तो रमजान शरीफ के महीने में गैब से आवाज आती है जहांगीर जहांगीर जहांगीर। मखदूम अशरफ सिमनानी जहांगीर का लक़ब आपको मिला है। हज़रात गिरामी, तो सारे मुरीदों ने आवाज को सुना। पीर मुर्शिद ने बुला के कहा बेटा क्या ये आवाज गैब से सुन रहे हो? कहा हाँ हुजूर सुन रहा हूँ। फरमाया ये लक़ब तुम्हें परवरदिगार आलम की बारगाह से मिला है। जहांगीर का मतलब ये है कि दुनिया पर हुकूमत करने वाला। अरे एक बादशाहत को छोड़ा, दुनियावी बादशाहत को छोड़ा, अल्लाह ने वो बादशाहत अता फरमा दी जिसका चर्चा सुबह क़यामत तक होता रहेगा। मेरे सरकारे बासा खानदानी रईस थे, खानदानी जमींदार थे, लेकिन रसूलपुर में छोड़ करके जायदाद आ गए। कहा बासा शरीफ में रहने लगे। पूरी जिंदगी अल्लाह अल्लाह में गुजारती, पूरी जिंदगी अपने रसूल की फर्माबरदारी में गुजारती। और ये वो सरकारे बासा है, याद रखो, जिसकी डायरेक्ट मौला अली से लगती हो उस शख्सियत को सरकारे बासा कहा जाता है। डायरेक्ट मौला अली से जिसकी लगती हो, डायरेक्ट जिसका ताल्लुक मौला अली शेर खुदा से हो, उसे सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक़ बांसवी कहा जाता है। 7 साल की उम्र में राजा के सिपाही जब पकड़ के ले आए, सोचा इनके वालिद सैयद अब्दुल रहीम आएंगे, अब बादशाह से दबेंगे, बादशाह के कहने में आएंगे, बादशाह की फर्माबरदारी करेंगे। उन्हें क्या पता फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। नूरे हक इस्लाम है, उसको बुझा सकता है कौन? जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौन? सरकारे बासा जब कैद में थे, जेल में थे, तब मौला अली शेर खुदा तशरीफ लाए। 7 साल की उम्र, कितना बड़ा बच्चा होता है 7 साल की उम्र का। 7 साल की उम्र में आके मौला अली शेर खुदा ने फरमाया शहजादे चले जाओ, दुनिया का कोई ताला तुमको नहीं रोक सकता। आ गए आंखों के सामने से निकल करके, किसी को नजर नहीं आया। वो शख्सियत सरकारे बासा की है। अपनी किस्मत पे नाज करो, ऐसी शख्सियत के कुर्ब में रहते हो। अरे जिसकी डायरेक्ट सैयद सालार मसूद गाजी से लगती हो उसे सरकारे बासा कहा जाता है। तारीख उठा के देखो, इस हिंदुस्तान की सरजमीन पर इस्लाम का झंडा लहराने वाली शख्सियतें उमर फारूक आजम के दौर में जब बहरैन को फतह किया गया तो हकम इब्ने अबी आस कालीकट केरला के इलाके में इस्लाम का झंडा लहराने के लिए आए थे। आज भी उनकी नस्ल केरला में मौजूद है। उनके बाद में करबला शरीफ के वाक़े के 22 साल के बाद में हिंदुस्तान की सरजमीन पर जब सिंध हिंदुस्तान के अंदर था, मैं अखंड भारत की बात कर रहा हूँ, मैं उस दौर की बात कर रहा हूँ जिस दौर हिंदुस्तान के अंदर
सिंध भी आता था, बांग्लादेश भी आता था। हजरात गिरामी उस दौर में अरब की एक लड़की जिसको राजा ताहिर के सिपाहियों ने पकड़ लिया था, राजा ताहिर के कैद खाने में कैद थी वो लड़की, उसने अपने खून से चमड़े पे खत लिख करके उस वक्त के जो बादशाह हज्जाज इब्न यूसुफ था उसके नाम खत लिखा। हज्जाज इब्न यूसुफ बहुत बड़ा जालिम बादशाह था। उसने जब खत को पढ़ा तो आंखों से आंसू निकल पड़े। हजरात उस खत के अंदर लिखा था, ऐ बादशाह, अगर मेरी इज्जत इस कैद खाने में लूट ली गई, अगर मेरी आबरू कैद खाने में लूट ली गई तो तेरा गिरेबान होगा और मेरा हाथ होगा। मैं कयामत के दिन तेरा गिरेबान पकड़ के रब की बारगाह में पेश कर दूंगी। मौला, मेरी इज्जत लुटती रही, ये आराम से सोता रहा, मेरी आबरू लुटती रही, ये चैन से सोता रहा, मैं कयामत में रब की बारगाह में तेरी शिकायत कर दूंगी। था बहुत बड़ा जालिम। आंखों से आंसू निकल पड़े हज्जाज इब्न यूसुफ के, लेकिन क्या करता, जवान भतीजा निगाहों के सामने आया। नाम तारीख में मोहम्मद बिन कासिम मिलता है। कहा, मोहम्मद बिन कासिम में चचा रोते क्यों हो? कहा, बेटा, अरब की एक लड़की को कैद कर लिया गया है सिंध पर। बेटा, मैं कैसे उसकी आबरू बचाने जाऊं? फौज में दूसरी तरफ भेज चुका हूं। बेटा, उसकी आबरू कैसे बचाऊं? कहा, क्या खत पढ़ने की इजाजत मिल सकती है? कहा, हाँ, पढ़ लो। जब खत को पढ़ा तो आंखों से आंसू निकल पड़े मोहम्मद बिन कासिम के। नहीं रहा गया तो बोले, चचा, तुम जाते हो इसकी आबरू बचाने या तेरा ये जवान भतीजा जाएगा? कहा, बेटा, फौज तो है नहीं, तू जाएगा कैसे? भारत के 7 समंदर पार करने इतनी बड़ी ताकत से कैसे टकराने जाएगा? कहा, चचा, जुमे के दिन का टाइम दे दो, जुमे की नमाज का वक्त आता है। मोहम्मद बिन कासिम खड़े होकर कहते, भाइयों, जरूरी बात करनी है, कोई जाए नहीं। जो जहां था वहीं बैठा रहा। आज हमारा हाल ये है, मस्जिद के इमाम साहब कहते, भाई, तुमसे जरूरी बात करनी है, तो सबसे पहले वो उठता है जिसके पास में पैसा होता है, जिसके पास में दौलत होती है। कहीं मौलाना मदरसे के लिए चंदा ना मांग ले, कहीं मौलाना खानका के लिए तामीर के लिए पैसा ना मांग ले, कहीं मौलाना मदरसे के लिए चंदा ना मांग ले। अरे तुमको क्या पता, मौलाना अपने लिए तो नहीं मांगता, हाफिज अपने लिए तो तुमसे नहीं मांगता। अगर मांगता है तो अल्लाह के घर के लिए मांगता है, मांगता है तो रसूलुल्लाह के घर के लिए मांगता है, मांगता है तो अल्लाह के वली की खानका के लिए तुमसे मांगता है। अरे याद रखो, तुमने कभी हाफिज और आलिमों की जिंदगी पे गौर नहीं किया। तुम अगर इनकी जिंदगी पे गौर करोगे तो तुम भी कहोगे कि हाँ, अगर दीन का जज्बा जिनके सीनों में है तो वो कौन के हाफिज और आलिम है। तुम नहीं देखते, रमजान शरीफ के जब महीना आता है, तरावी की नमाज पढ़ के तुम बिस्तर पे सो जाते हो, हाफिज आलिम जाके बंबई के सेठों के घरों के चक्कर लगाता है, बकरा ईद के दिन तेरे बच्चे गोश्त खाएं, हाफिज जाकर के कुर्बानी की खाले इकट्ठी करे, ईद के दिन तेरे बच्चे सिमई खाएं, और हाफिज आलिम जाकर के फितरा इकट्ठा करे, ताकि रसूलुल्लाह का मदरसा आबाद रहे, अल्लाह के घर की सफाई होती रहे, अल्लाह के वली की बारगाह चमकती रहे। वो अपने लिए नहीं मांगता है, अपने लिए मांगना जिल्लत है, और मदरसे के लिए मांगना बाइस इज्जत है, और मस्जिद के लिए मांगना बाइस इज्जत है, खानका के लिए मांगना बाइस इज्जत है। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, भाइयों, जरूरी बात करनी है। जो जहां था वहीं बैठा रहा। हजरात, जुमे की नमाज के बाद बूढ़ों ने कहा, किस लिए रोका है मोहम्मद बिन कासिम तुमने हमें? कहा, भाइयों, ये खत पढ़ के सुनाना चाहता हूं। जब खत पढ़ करके खोल करके सुनाया, कहा कि ये खत लिखा है सिंध के साहिल से एक मुसलमान लड़की ने। उसमें लिखा था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कौम की बेटी का खत, मुसलमान बेटी का खत, कौम के बादशाह के नाम। मैं सिंध के साहिल पर कैद खाने में पड़ी हुई हूँ। अगर मेरी आबरू लूट ली गई इस कैद खाने में, अगर मेरी इज्जत लूट ली गई इस कैद खाने में, तो कयामत के दिन बादशाह तेरा गिरेबान पकड़ के बारगाह में पेश कर दूंगी। मौला, मेरी इज्जत लुटती रही, ये चैन से सोता रहा, मेरी आबरू लुटती रही, ये आराम से सोता रहा, मेरी इज्जत से खिलवाड़ होता रहा, ये ख्वाब खरगोश के मजे लेता रहा। तो जब खत पढ़ के सुनाया तो कोई ऐसा नहीं था मस्जिद में जिसकी आंख से आंसू ना निकल रहे हो। मोहम्मद बिन कासिम से बूढ़ों ने कहा, जवानों ने कहा, क्या चाहना है मोहम्मद बिन कासिम? बोले, मैं जाऊंगा अपनी बहन की आबरू बचाने, मैं जाऊंगा अपनी बहन की इज्जत बचाने, मैं जाऊंगा अपनी बहन की आबरू को लूटने से बचाने के लिए। ये वाकया करबला के वाकये के 22 साल के बाद का है। मोहम्मद बिन कासिम बोले, मैं जाऊंगा अपनी बहन की आबरू बचाने। तो बूढ़ों ने एक जुबान होके कहा था, ए मोहम्मद बिन कासिम, तेरे पास इतना वक्त है कि घर से तलवारें लेके आ जाएं। अगर इतना वक्त है तो बता दे,
دے. اور اگر اتنا بھی وقت نہیں ہے تو مدینے والے مصطفیٰ کے غلام خالی ہاتھ چلنے کے لیے تیرے ساتھ تیار ہیں, خالی ہاتھ چلنے کے لیے تیرے ساتھ تیار ہیں. جوانوں نے کہا ہم بھی چلیں گے. حضرات جب یہ محمد بن قاسم بھارت کے ساتھ سمندر پار کر کے آئے, راجہ طاہر کے قید خانے کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور اپنی بہن کا ہاتھ پکڑ کے جب عرب کو لے کر کے چلنے لگے, تب کسی نے ہاتھ پکڑ کے کہا اے محمد بن قاسم یہ تیری لگتی کون ہے؟ کہا یہ میری بہن لگتی ہے. کہا تو رہنے والا کہاں کا؟ یہ رہنے والی کہاں کی؟ یہ تیری کیسی بہن لگتی ہے؟ تب محمد بن قاسم نے کہا ارے نسلی رشتے تم تلاش کرو, ہم تو مدینے والے مصطفیٰ کا رشتہ تلاش کرتے ہیں, ہم تو مدینے والے مصطفیٰ کا رشتہ تلاش کرتے ہیں. کسی نے کہا اے محمد بن قاسم اتنی بڑی طاقت سے ٹکرانے آ گیا, اتنی بڑی فوج سے ٹکرانے آ گیا, بھارت کے ساتھ سمندر پار کر کے آ گیا, تجھے ڈر نہیں لگا؟ کہا اگر میں ڈرتا ہوں تو صرف پروردگار عالم سے ڈرتا ہوں, میں صرف اپنے اللہ سے ڈرتا ہوں. کہا اے محمد بن قاسم کون سی طاقت پہ تجھے بھروسہ ہے؟ تو شاعر کی شیخ زبان میں سنو, نہ طاعت پر, نہ تقوی پر, نہ زہد و اتقا پر ہے, نہ طاعت پر, نہ تقوی پر, نہ زہد و اتقا پر ہے. ہمارا ناز جو کچھ ہے محمد مصطفیٰ پر ہے, ہمارا ناز جو کچھ ہے محمد مصطفیٰ پر ہے. تلوار نہ نیزہ نہ سپر لے کے چلے ہیں, تلوار نہ نیزہ نہ سپر لے کے چلے ہیں, ہم گھر سے مدینے کی نظر لے کے چلے ہیں. تو کربلا کے واقعے کے 22 سال کے بعد اس ہندوستان میں اسلام کا جھنڈا لہرا. محمد بن قاسم نے اس کے بعد جب 400 صدی ہجری آئی تب محمود غزنوی نے ہندوستان میں اسلام کا جھنڈا لہرایا. اور جب تاریخ بتاتی ہے جب 424 ہجری آتی ہے تو بہرائچ کی سرزمین پر اس مرد مجاہد نے جس نے دنیا سید سالار مسعود غازی کے نام سے جانتی ہے 21 راجاؤں سے مقابلہ کر کے بہرائچ کی سرزمین پر جام شہادت نوش کیا. راجاؤں نے کہا ہم نے ہندوستان سے اسلام کا پرچم اکھاڑ دیا, ہم نے ہندوستان سے اسلام کا جھنڈا اکھاڑ دیا. لیکن آج بھی تاریخ بتاتی ہے, اے باسا میں رہنے والوں میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں, دو پہلوان جب اکھاڑے میں لڑتے ہیں تو جو میدان چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے وہ بہادر ہوتا ہے یا جو میدان میں کھڑا رہتا ہے وہ بہادر ہوتا ہے؟ تو تم بھی یہی جواب دو گے, جو میدان میں کھڑا ہوتا ہے اسے بہادر کہا جاتا ہے. ارے 21 راجا مل کر کے غازی پاک کے مقابلے میں آئے. آج تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لو, ان کے بارے میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ کون سے دھرم کے تھے. کوئی کہتا ہے پارسی تھا, کوئی کہتا ہے جین تھا, کوئی کہتا ہے بودھ دھرم کا تھا, کوئی کہتا ہے کہ وہ چودھری تھا, کوئی کسی بھی دھرم کا بتاتا ہے. لیکن تاریخ بتاتی ہے, اسلامی ہسٹری ہمیں یہ درس دیتی ہے, بہرائچ کی سرزمین پر میرے غازی پاک کے آستانے پر آج بھی حسینی پرچم لہرا رہا ہے اور پوری دنیا کو یہ پیغام دے رہا ہے, زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں حق کے نام پر, زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں حق کے نام پر. اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا؟ اسلام تھا, اسلام ہے, اسلام رہے گا. قرآن تھا, قرآن ہے, قرآن رہے گا. اسلام کی گردن پہ حسین ابن علی کا احسان تھا, احسان ہے, احسان رہے گا. تو سوچا تھا دنیا نے ان کی روحانیت ختم ہو گئی, سوچا تھا دنیا نے اب ان کا چرچا ختم ہو گیا. لیکن سرکار باسا نے بتا دیا جو اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں ان کا نام مٹتا نہیں ہے. سرکار باسا نے بتا دیا کہ میرے غازی پاک کا فیضان جیسا پہلے جاری تھا آج بھی جاری ہے اور قیامت تک وہ فیضان جاری رہے گا. آپ نے واقعہ بہت سنا ہوگا, آپ کے دربار میں جو حجام رہا کرتا تھا وہ بہرائچ کی سرزمین پہ جایا کرتا تھا. جب بھی عرس کا موقع آتا تھا وہاں پر سے بولو سبحان اللہ, جب بھی عرس کا موقع آتا تھا میں نے جو جملہ بولا نا کہ ڈائریکٹ غازی پاک سے جس کی لگتی ہو اسے سرکار باسا سید شاہ عبد الرزاق باسری کہا جاتا ہے, جس کی ڈائریکٹ مولا علی سے لگتی ہو اسے سید شاہ عبد الرزاق باسری کہا جاتا ہے. جب حجام نے اصرار کیا حضور آپ خط بنوا لیجئے, آپ ناخن ترشوا لیجئے کیونکہ میں جاؤں گا غازی پاک کے آستانے پر. آپ نے فرمایا ہم بھی چلیں گے, ذرا ٹھہر تو جاؤ. جب رک گیا وہ قافلہ چلا گیا, لوگ چلے گئے, 1 دن ہو گیا, 2 دن ہو گئے. آپ نے
فرمایا کہ مجھے ضروری کام پڑ گیا ہے, ایسا کرو تم چلے جاؤ. اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا روتا کیوں ہے؟ کہا حضور میں جن کے ساتھ جاتا وہ تو قافلہ پہنچ گیا ہوگا بہرائچ میں, اب میں کیسے پہنچ پاؤں گا؟ اس وقت سواری کا انتظام اتنا نہیں تھا. حضرات جب اس کی آنکھوں میں آنسو آئے, اللہ والے کسی کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھتے ہیں. فرمایا روتا کیوں ہے؟ فرمایا یہ پرچہ لے اور زنجیری گیٹ یا جنگل کو بتایا. فرمایا فلاں وقت میں فلاں گھڑی میں فلاں جگہ پہ کھڑے ہو جانا, وہاں ایک گھڑ سوار آئے گا اور اس کو میرا یہ پرچہ دے دینا اور وہ جو جواب دے وہ میرے پاس لے کر کے آ جانا. کہا حضور یہ تو ٹھیک ہے لیکن جاؤں کیسے؟ فرمایا آنکھیں بند کر. جب اپنا ہاتھ اس کے سر پہ رکھا, فرمایا آنکھیں کھول. جب آنکھیں کھولی تو بانسا شریف نہیں تھا بلکہ بہرائچ کا زنجیری گیٹ لگا. آنکھیں کھولی تو بہرائچ. سارے رسمیں ادا کی, پور شریف کی رسم ادا ہو گئی. اس کے بعد وہ وقت مقررہ پہ وہاں پہنچ گیا. جب دیکھا کہ گھڑ سوار آیا, اس نے پرچہ مانگا, اس نے پرچہ دیا, انہوں نے پڑھا اور پڑھ کے پیچھے کچھ لکھا اور لکھ کر کے دے دیا. کہا ہمارا بھی ان سے سلام کہہ دینا اور یہ پرچہ دے دینا. بولا حضور اب میں جاؤں کیسے؟ فرمایا آیا کیسے تھا؟ کہا حضور نے سر پہ ہاتھ رکھا تھا اور فرمایا آنکھیں کھول. جب میں نے آنکھیں کھولی تو بہرائچ میں تھا. اس نوجوان نے, گھڑ سوار نے آ کر کے اپنا ہاتھ اس کے سر پہ رکھا. فرمایا آنکھیں کھول. جب آنکھیں کھولی تو بہرائچ نہیں بلکہ سرکار بانسا نگاہوں کے سامنے. یہ روحانیت ہے. میں نے جو بات کہی تھی نا, روح الگ ہے روحانیت الگ ہے. جسے روحانیت ملتی ہے وہ ماں کے شکم میں ہوتے ہیں تو لوہے محفوظ پہ چلنے والے قلم کی آواز کو سن لیا کرتا ہے. جسے روحانیت ملتی ہے وہ پیغام دیتے ہیں, نظر تو الہ بلاد اللہ جمع خردلۃ علی حکم اتصالی. میں اللہ کے تمام شہروں کو ایسے دیکھ رہا ہوں جیسے کوئی اپنی ہتھیلی پر رائی کے دانے کو دیکھ رہا ہو. جسے روحانیت ملتی ہے وہ ایک پل میں بہرائچ پہنچا دیتے ہیں, اور جسے روحانیت ملتی ہے وہ بہرائچ سے بانسا میں پہنچا دیتے ہیں. سرکار بانسا نے فرمایا کیا پیغام لائے ہو؟ کہا گھڑ سوار نے سلام کہا ہے, جو پرچہ دیا ہے. جب پرچہ کھول کے دیکھا تو مسکرانے لگے. حجام کہتا ہے حضور بات سمجھ میں نہیں آئی, آپ نے پرچہ دیا, انہوں نے بھی کچھ لکھ کر کے دے دیا. لکھا کیا تھا؟ کہا لکھا یہ تھا میں نے کہ کیوں ہر سال ہزاروں لوگوں کو پریشان کرتے ہو, کیوں ہر سال بندگان خدا کو پریشان کرتے ہو. جسے دیکھو وہ بہرائچ کھینچا چلا آتا ہے. کیسی محبت ہے تم سے کہ مانتا بھی نہیں سمجھاؤ لیکن بہرائچ جاتا ضرور ہے. فرمایا حضور انہوں نے کیا لکھ کے بھیجا؟ کہا انہوں نے یہ لکھا ہے تم اپنے محلے کے ایک حجام کو نہ روک پائے, میں ہزاروں لوگوں کو کیسے روک سکتا؟ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, میدان سرکار بانسا. تو اس نے کہا حضور وہ گھڑ سوار کون تھا؟ فرمایا پہچانا نہیں, وہی تو سید سالار مسعود غازی تھے. افسوس کا ہاتھ ملنے لگا, اتنی بڑی ہستی اور قدم بوسی میں نہ کر سکا. اللہ اکبر. یہ سرکار بانسا ہے. کیا روحانیت ملی تھی, محبوب بے کمر کہا جاتا. ذرا محبت سے بولو سبحان اللہ. محبوب بے کمر, ایسا محبوب جس کی کمر ہی نہیں. اعتراض تو اس دور میں بھی کیا تھا کیونکہ دماغ آدمیوں کے بہت چلتے ہیں نا. دیکھو وہ عجیب و غریب کام جسے عقل تسلیم نہ کرے, کرتے عادت کام اگر نبی کرے تو اسے معجزہ کہتے ہیں. وہی کام ولی کر دے اسے کرامت کہتے ہیں, اور وہی کام کوئی جادوگر کر دے تو اسے استدراج کہتے ہیں. سمجھ گئے یہ تین چیزیں؟ پانی کے اوپر کوئی نہیں چل سکتا, پانی پر قدم رکھے گا نیچے چلا جائے گا, ہے نا. جنید بغدادی نے مصلی بچھا کے پانی پہ نماز پڑھ کے دیکھا. ہوا میں کوئی نہیں اڑ سکتا مصلی بچھا کے. رابعہ بصریہ نے مصلی بچھا کے اللہ کی عبادت کر کے دکھا دیا. تو وہ کام جسے عقل تسلیم نہ کرے اگر ولی کر دے تو اسے کرامت کہتے ہیں, نبی کر دے تو اسے معجزہ کہتے ہیں. محبوب بے کمر کہا جاتا ہے. اعتراض کرنے والوں نے اعتراض کیا, جواب تو بہت اچھے مل گئے اس دور میں بھی, لیکن ایک جواب ایک ایسی شخصیت نے دیا تھا جسے دنیا والے حضور وارث پاک کے نام سے جانتے ہیں. ارے وارث پاک کے نام پہ بولو سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت جب وارث پاک کی بارگاہ میں آئے تو خادم نے آ کے کہا حضور مولانا احمد رضا خان آئے ہیں بریلی سے.
تو کہا کہ وہ مولانا نہیں ہے بلکہ وہ تو اعلیٰ حضرت ہے۔ اعلیٰ حضرت کو سب سے پہلے اعلیٰ حضرت کہنے والی شخصیت حضور وارث پاک کی ہے۔ تو وارث پاک کی دعوت ہوئی مسولی شریف میں۔ مسولی شریف پاس میں ہی ہے نا، مسولی میں بھی جو فیضان ہے وہ باسا شریف ہی کا۔ حضور صاحب و دعوت صغریٰ کی اولاد پچ بھیا کے نام سے مشہور ہوئی، 5 بھائی، انہی میں ایک کا نام میر محمد ابراہیم، میر محمد اسماعیل، میر محمد اسماعیل آ گئے مسولی شریف کی۔ ایک بھائی مدینہ شریف میں چلے گئے، مدینہ شریف میں ایک محلہ ہے اخوان خمسہ کے نام سے۔ ایک شاخ وہاں کی مہرانہ شریف میں چلی گئی، ایک شاخ وہیں پر رہی۔ 5 بھائی الگ الگ دین کی خدمت کی۔ غور سے سننا، میں شاخ بتا رہا ہوں حضور صاحب و دعوت صغریٰ۔ تو جو مسولی شریف میں شخصیت آئی اسے کہتے ہیں حضور سید عالی نسب صحیح النسب حضور میر محمد اسماعیل واسطی رزاقی علیہ رحمۃ اللہ۔ میر محمد اسماعیل جب آئے تو آپ آرام کر رہے تھے، لیٹے ہوئے تھے۔ وہ مرید ہونے کے لیے آئے تو سرکار باسا نے انہیں مرید نہیں کیا، وہ چلے گئے، تھوڑا اداس ہوئے۔ ایک ندی ہے برابر میں، اس ندی کے کنارے پہ جا کر کے دل اداس تھا۔ سرکار باسا جب لیٹے تو خواب میں مولا علی شیر خدا تشریف لائے۔ میں نے کہا تھا نا کہ ڈائریکٹ جس کی مولا علی سے لگتی ہو اسے سرکار باسا کہتے ہیں۔ آ گئے مولا علی، چہرہ پھیر لیا سرکار باسا سے اپنا، عرض کیا حضور آپ چہرہ پھیر لیں گے تو ہم کہاں جائیں گے؟ سرکار باسا سے مولا علی شیر خدا نے فرمایا میرا شہزادہ تیرے پاس آیا تھا، تو نے اسے مرید کیوں نہیں کیا؟ اٹھے تلاش کرو کہاں ہے۔ جب سرکار مسولی کو تلاش کیا گیا، مرید کیا، اور اس کے بعد جب آپ مسولی شریف سے چلتے تھے تو آپ یہاں فرما دیا کرتے تھے خبریہ خبر دیت ہے سید علی نسب آوت ہے۔ خبریہ خبر دے رہا ہے کہ سید علی نسب آ رہا ہے۔ یہ روحانیت ہے کہ باسا میں بیٹھ کر کے پتہ لگا لیتے کہ میرے پاس سید علی نسب آ رہا ہے۔ تو مہریرہ میں جو فیضان پہنچا وہ بھی قادری سلسلے کا ہے، اور سید شاہ عبدالرزاق بانسری کا بھی سلسلہ قادریہ ہے۔ سرکار مسولی کے کا جو فیضان آج پوری دنیا کو مل رہا ہے حضور گلزار ملت، حضور حسان ملت کے ذریعے سے، وہ صدقہ حضور سید شاہ عبدالرزاق بانسری کا۔ پوری دنیا میں اگر مغلوں کے دور میں ایک اعتراض اٹھا تھا اعتراض بابر بادشاہ کے زمانے میں، کہ انہوں نے کہا کہ اب ہندوستان میں اصلی سید نظر نہیں آتے، اصلی سید اب ہماری طرف ہیں، ہندوستان میں نہیں ہے۔ تو اس وقت ایک سید صاحب تھے بلگرام شریف میں، ان کا نام تھا سید طاہر میاں، جن کو سید طاہا کہا جاتا ہے۔ تو پوچھا گیا کہ بھائی سید کی پہچان، کہا سید کی پہچان یہ ہے کہ ان کے بال کو آگ نہیں جلا سکتی۔ تو کہا ہمارے یہاں بھی سید موجود ہیں ایسے۔ اچھا، سید طاہر میاں سید طاہا کی بال کو آگ کے اندر کئی گھنٹوں تک رکھا رہا، بال کو آگ نے نہیں جلایا۔ مغلوں نے پیر پکڑے، ہاتھ جوڑے، حضور غلطی ہو گئی ہم سے، جو ہم نے اتنا بڑا جملہ بول دیا۔ فرمایا کہ آج بھی ہندوستان میں اصلی سید موجود ہے، اور تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لو، ہندوستان کی سرزمین پر اگر اصلی اور نسلی سید دیکھنا ہو تو بلگرام شریف کے سادات کو دیکھ لو، باسا شریف کے سید شاہ عبدالرزاق بانسری کو دیکھ لو۔ یہ پوری دنیا کے اندر مولا علی کا فیضان بانٹ رہے ہیں، اور میرا ایمان پکار کے کہہ رہا ہے کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول پالے میری سرکاروں کے نور ہے آنکھوں میں تو کر لو نظارہ نور کا، نور والوں کو نظر آتا ہے جلوہ نور کا، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا۔ آج بھی سادات کرام ہیں
जो मौला अली शेर खुदा का इमाम हुसैन का फैजान पूरी दुनिया को बांट रहे हैं। हजरात, तो ये वो सरकार बासा हैं, इनकी शख्सियत को कौन बयान करे, इनकी अजमत को कौन बयान करे, इनकी रिफात को कौन बयान करे। वारिस पाक की दावत थी मसौली शरीफ की सरजमीन पर, महबूबे बेकमर कहा जाता है ना, यही बात बयान करके तकरीर को खत्म करने जा रहा हूँ। महबूबे बेकमर है, पहुंचे वारिस पाक, लोगों ने कहा कि ये चप्पल क्यों नहीं पहनते, ये जूता क्यों नहीं पहनते, या तो आप लकड़ी की खड़ाऊ पहनते थे, और लकड़ी की खड़ाऊ पहन के जब अजमेर शरीफ गए वारिस पाक तो कुछ कलंदर बैठे थे। कलंदरों ने कहा, जब वारिस पाक जूती को बगल में दबाए कपड़े में लपेटे हुए जा रहे थे, तारागढ़ की चढ़ाई पे जब चल रहे थे, तो कलंदरों ने कहा, अरे मियाँ ये रोटियां कहाँ ले जा रहे हो? थी नालैन, हाँ मियाँ ये रोटियां कहाँ ले जा रहे हो? वारिस पाक ने वो नालैन उनकी तरफ देख के कहा, लो रोटियां हैं तो तुम रख लो। उस दिन से नालैन भी नहीं पहनी, लकड़ी की खड़ाऊ भी छोड़ दी, नंगे पैर चलने लगे। लोगों ने कहा, वारिस पाक जब कीचड़ पे कदम रखेंगे तब इनका पैर कीचड़ में सड़ेगा, तब ये जूतियां पहनेंगे, तब ये चप्पल पहनेंगे। मसौली शरीफ की सरजमीन पे वारिस पाक की आमद होती है। बारिश हो गई थी, चांदनी भीग चुकी थी, जमीन के अंदर कीच पैदा हो गई थी, कीचड़ पैदा हो गई थी। जब वारिस पाक पालकी से उतरे तो कीचड़ पे चलते हुए जा रहे थे। वारिस पाक के कदम में कीचड़ नहीं लग रही थी। अरे यही आवाज आ रही थी कि जब वारिस के दिल को हमने कीचड़ से पाक कर दिया है तो उसके कदम में कीचड़ कहां से लग सकती है। ये वारिस पाक की शान है। जब मसौली शरीफ की सरजमीन पर पहुंचे तो किसी ने कहा, हुजूर एक बात समझ में नहीं आती, सरकार बासा हुजूर सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक बासवी को महबूबे बेकमर कहा जाता है, ये बात हमारी समझ में नहीं आती। वो महबूबे बेकमर कैसे हो सकते हैं? ऐसा महबूब जिसकी कमर ही ना हो। तो वारिस पाक ने फरमाया, ये हक है और सच है। दर्द और आलाम के मारे हुए क्या देते हैं? हम तो बस उनकी निगाहों को दुआ देते हैं। बंदा बनना है जो इनका, तो गदापन उनका जो फकीरों को शहंशाह बना देते हैं। कहा ये हक है, सच है? कहा हुजूर समझ में नहीं आती ये बात। तो आपका असा था, लकड़ी का डंडा, असा आप पकड़े हुए थे, फरमाया बांधो इसमें रस्सी या रुमाल बांधो। लोगों ने जब उसमें रुमाल बांधा, एक ने उधर से खींचा, एक ने इधर से खींचा, और रुमाल असे के आर पार हो गया। अब तो बोलो सुभान अल्लाह। नहीं समझे सरकार बासा की शान? वारिस पाक समझा रहे तो लोगों ने कहा, हुजूर समझ में नहीं आया, हम फिर से बांधेंगे, हम अपने हिसाब से कपड़ा बांधेंगे, क्या पता किस तरह से कोई फंदा लगाया हो जिससे रुमाल खुल जाए, तो हम अपने हाथ से बांधेंगे। फरमाया बांधो, पकड़ा, असा बीच में रखा। लोगों ने कई उसके अंदर गांठें लगाई, लगा करके एक कोना एक ने पकड़ा, दूसरा एक ने पकड़ा, जब खींचा तो वो आर पार हो गया। कहने लगे, हुजूर मान गए कि जब वारिस पाक के असे की ये शान है तो सरकार बासा की जात की शान का आलम क्या होगा। जब उनके गदा भर देते हैं शाहाने जमाना की झोली, मुख्तार का जब ये आलम है, मुख्तार का आलम क्या होगा। चाहे तो इशारों से अपने काया ही पलट दे दुनिया की, ये शान है उनके गुलामों की, सरदार का आलम क्या होगा। ये है सरकार बासा। इसीलिए तो हम कहते हैं, इसीलिए हम पुकार के ये कहते हैं कि बंदा बनना है जो उनका, तो गदा बन इनका, जो फकीरों को शहंशाह बना देते हैं। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले, ये अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं, ये अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। तो ऐसी शख्सियत के कुर्ब में आप रहते हो, ऐसी जात के कुर्ब में आप रहते हो, अपनी किस्मत में जितना नाज करो वो कम है। अगर मौला अली शेर खुदा की विलायत के अमीन को सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक बासवी कहा जाता है, इमाम हुसैन की शहादत के अमीन को सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक बासवी कहा जाता है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के तकवे की झलक देखना हो तो सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक बासवी को देख लो, इमाम जाफर सादिक के सिद्क की झलक देखना हो तो सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक बासवी को देख लो। अगर इमाम मूसा कासिम की इमामत की झलक देखना हो तो सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक बासवी को देख लो। गौसे आजम की अमानतों के अमीन को देखना हो तो सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक बासवी को देख लो। वो अजीम हस्ती तुम्हारे कुर्ब में रहती है। इन अल्लाह वालों को ये मकाम मिलता क्यों है और कैसे मिलता है? ऐसे ही नहीं मिल जाता है कि चार बातें इधर की चार बातें उधर की, सोचा हमारा नाम हो गया, नहीं, बल्कि ये जो भी काम करते हैं वो अल्लाह की रजा के लिए करते हैं, लोगों को खुश करने के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह की रजा के लिए काम करते हैं।
اور جو اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہے پھر اللہ اس کا نام مٹنے نہیں دیتا ہے بلکہ پوری دنیا میں ان کا نام عام کر دیتا ہے۔ میں نے جو آیت پڑھی تھی نا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے اللہ ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ حدیث کسی آیت کے تناظر میں مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت فرماتا ہے تو اللہ جبرائیل کو حکم دیتا ہے جبرائیل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں تم بھی اس سے محبت کرو۔ مثال سے یوں سمجھ لو پروردگار فرماتا ہے جبرائیل میں سید شاہ عبدالرزاق بانسری سے محبت کرتا ہوں تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر جبرائیل سارے فرشتوں میں اعلان کرتے ہیں، وہ سارے فرشتے پوری روئے زمین پہ اعلان کر دیتے ہیں۔ پھر یہی وجہ ہے کہ جب عرس کا موقع آتا ہے لوگ دنیا کے کونے کونے سے کھنچ کر کے باسا شریف میں جمع ہو جاتے ہیں، لوگ ان کا ذکر سنتے ہیں، لوگ ان کی یاد مناتے ہیں، لوگ ان کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ ان کو یہ مقام کیوں ملتا ہے؟ یہ نماز کی پابندی کرتے ہیں تب یہ مقام ملتا ہے، رمضان شریف کے روزے آتے ہیں تو روزے رکھتے ہیں تب یہ مقام ملتا ہے، شریعت پہ عمل کرتے ہیں تب یہ مقام ملتا ہے۔ تم سوچو ہم نماز نہ پڑھ کے سرکار باسا کو راضی کر لیں تو یہ امید مت رکھنا، کیونکہ سرکار باسا انہی کے کام آئیں گے کہ جو شریعت پہ چلنے والے، جو شریعت پہ عمل کرنے والے ہوں گے۔ اور پیارے مسلمانوں جو نماز نہیں پڑھتا اس کو جب وہ بے نمازی قبر میں جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک ایسا سانپ پیدا کرتا ہے جس کے بارے میں حدیث پاک میں آیا ہے کہ وہ سانپ سے سنار زمین پہ مار دے تو قیامت تک کبھی سبزہ نہ ہوگے۔ وہ سانپ بے نمازی کے جسم میں لپیٹا لگا کر کے اپنا فن بے نمازی کے منہ کے سامنے کر کے کہتا ہے فجر پڑی ہے؟ اگر پڑی ہوتی ہے تو ظہر تک چھوڑ دیتا ہے، پھر پوچھتا ہے ظہر پڑی ہے؟ اگر ظہر نہیں پڑی ہے تو ظہر سے اثر تک بچتا رہتا ہے۔ موت تو آنی نہیں ہے قبر میں، موت آ گئی ایک ہی بار، اب تو وہاں پر سزا بھگتنی ہے۔ اگر دنیا میں تھوڑے سے مزے کے لیے ہم نے مسجدوں کو ویران کر دیا، آج مجھے وہ نمازی یاد آتے ہیں جو پچھلی سال لاک ڈاؤن میں کہتے تھے مولانا صاحب نماز تو مسجد میں ہی پڑھیں گے۔ آج مسجدوں کے در و دیوار پکار رہے ہیں، وہ کہاں ہے نمازی جو کہتے تھے کہ مسجد میں ہی نماز پڑھیں گے؟ آج مسجدوں کے در و دیوار تو ان کو پکار رہے ہیں۔ تم ہوٹلوں میں بیٹھ کے نمازیں چھوڑ دیتے ہو، تم ایک دوسرے کی برائیاں کر کے نماز چھوڑ دیتے ہو، تم واٹس ایپ اور فیس بک چلانے میں نماز کا وقت نکال دیتے ہو۔ یاد رکھنا کوئی بہانہ قبر کے اندر نہیں چلے گا، وہ سانپ ڈستا رہے گا جب تک تم نماز جو پڑھی ہوگی چھوڑ دے گا، جو نہیں پڑھی ہوگی تو ڈستا رہے گا۔ یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا۔ اس لیے اے باسا شریف میں رہنے والے پیارے مسلمانوں، اپنی زندگی اپنے رب کو راضی کر کے گزار دو، اپنے رسول کو راضی کر کے گزار دو۔ یہ زندگی ہمیں ملی ہے اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے تو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ آج بھی مسجدوں کے دروازے تمہارے لیے کھلے ہیں، آ جاؤ رب کی بارگاہ میں، آج بھی سجدے میں سر رکھ کے کہہ دو مولا جو غلطیاں ہوئی انہیں معاف کر دے، آج سے ہم پوری زندگی تیری عبادت میں گزار دیں۔ یہ زندگی سوار یہ دلشاد کیجئے، لمحات زندگی کے نہ برباد کیجئے۔ جب مقصد حیات عبادت خدا کی ہے، پڑھیے نماز مسجدیں آباد کیجئے۔ سبھی کے سامنے ایک دن ضرور آتا ہے، یہ حسن فانی ہے لیکن غرور آتا ہے۔ کسی کریم سے پاؤڈر سے کچھ نہیں ہوتا، نماز پڑھنے سے چہرے پہ نور آتا ہے۔ کسی کریم سے پاؤڈر سے کچھ نہیں ہوتا، کسی کریم سے پاؤڈر سے کچھ نہیں ہوتا، نماز پڑھنے سے چہرے پہ نور آتا ہے۔ جسم فانی ہے سجانے کی ضرورت کیا ہے؟ جسم فانی ہے سجانے کی ضرورت کیا ہے؟ حسن دنیا کو دکھانے کی ضرورت کیا ہے؟ ایسے اعمال کرو کہ روح سے خوشبو آئے، عطر کپڑوں پہ لگانے کی ضرورت کیا ہے؟ ایسے اعمال کرو کہ روح سے خوشبو آئے، عطر کپڑوں پہ لگانے کی ضرورت کیا ہے؟ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار کان کھول کے سن لو، دلوں کو چین اللہ کے ذکر سے ملتا ہے۔ اللہ کے ذکر سے دلوں کو چین ملتا ہے، کیونکہ دل کا تعلق، روح کا تعلق پروردگار عالم سے ہے۔ جب ذکر خدا کرو گے تو دل تمہارا چین میں رہے گا، مسجد میں جاؤ گے سکون میں رہو گے، مسجد سے ہٹ کے رہو گے تو بے چین و بے قرار رہو گے۔ اللہ والے جو تھے پوری زندگی اللہ میں گزار دی، ذکر خدا میں گزار دی، پوری زندگی چین و سکون سے کاٹ کے چلے گئے، اور آج ان کا نام پوری دنیا میں لیا جا رہا ہے۔
درد و آلام کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں؟ ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں۔ بندہ بننا ہے جو ان کا تو گدا بن ان کا، جو فقیروں کو شہنشاہ بنا دیتے ہیں۔ حضرات پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے، میرے کچھ عرض کرنے میں سبقت لسانی کی وجہ سے یا بتقاضۂ بشریت کوئی غلطی ہو گئی ہو، مولا مجھے معاف فرمائے۔ کلمہ طیب میرے ساتھ مل کر کے پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ رہی کلی تو پھول کھلیں گے، زندگی باقی رہی تو پھر ملیں گے۔ سرکار بادشاہ کا فیضان آئندہ باد، علماء کرام کے اللہ تعالیٰ علم و عمل و قدر میں برکتیں عطا فرمائے۔ پروردگار ہم سب کو سلامت رکھے، قیامت تک سرکار بادشاہ کے فیضان کو ہم دنیا میں یوں ہی عام کرتے رہیں۔ میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مچلیں، انہیں نیک تم بنانا مدنی مدینے والے۔ السلام علیکم۔